بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ہم سب کو پتا ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک وبا پھیلی ہوئی ہے, سارے لوگ پریشان ہیں. اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے اس بیماری سے, پاکستانیوں کی اور پوری دنیا کے لوگوں کی. حکومت نے اس بارے میں جو بھی تدابیر بتائی ہیں, جو بھی حفاظتی تدابیر بتائی ہیں, اس سب پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے. ایک تو یہ, ہم سب کو ہاتھ بہت اچھے طریقے سے دھونے چاہیے اور ماسک پہن کے گھر سے باہر نکلنا چاہیے, اور وہ بھی ضرورت کے تحت گھر سے باہر نکلنا, اور ایسی جگہوں پہ نہیں جانا جہاں بہت زیادہ ہجوم ہے. اور مسافہ کرنا جو ہے مستحب ہے, اور سلام کرنا سنت ہے, اور اس کا جواب دینا واجب ہے. تو اس لیے کوئی لازمی نہیں ہے کہ ہم ہاتھ ملائیں, مسافہ کریں. اور اللہ پاک ہم سب کو اس بیماری سے اور پوری دنیا کے لوگوں کو اس بیماری سے اس کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم, میں ہوں کامران اکمل. جیسے کہ پتہ ہے آپ کو کہ پوری دنیا میں کرونا وائرس کتنا پھیل رہا ہے اور پاکستان میں بھی آ گیا. ہم سب نے مل کے اس سے فائٹ کرنی ہے, اس سے جیتنا. وہ اسی صورت ہو سکتا ہے کہ آپ صفائی رکھیں, بار بار ہاتھ واش کرتے رہیں, باہر جانے سے گریز کریں اور ہاتھ ملانے سے گریز کریں, پھر ہی ہم اس سے جیت سکتے ہیں. اور پلیز پلیز آپ اس سے, ہم لوگوں نے مل کے ان سے جیتنا ہے کرونا وائرس سے. تھینک یو. السلام علیکم, میں ہوں رحیل نذیر. اور جیسا کہ ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ کرونا وائرس پورے ورلڈ میں پاکستان میں پھیل رہا ہے, تو ہم لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ گھر میں رہیں اور اپنے آپ کو کلین رکھیں, ہاتھ واش کریں, ہاتھ ملانے سے پرہیز کریں, کیونکہ یہ ٹائم ہم لوگوں پہ مشکل ہے. اور ہم لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو بھی سیف رکھیں اور دوسروں کو بھی سیف رکھیں. تھینک یو سو مچ.